یہ کلام اس نوجوان کے نام جس نے ناروے میں قرآن کی قرآن پاک کی بے حرمتی نہیں ہونے دی اور اسے روک دیا. یہ علم بغاوت ہے یاروں جو ظلم کے خونی پنجوں پہ غازب کے بنائے شکنجوں پر یوں بجلی بن کے برسے گا کہ دھرتی تھر تھر کانپے گی. اے آزادی کے دیوانوں کب تک یوں دور اندھیروں میں دریا کے دور بسیروں میں تم آزادی کو ڈھونڈو گے. اے اہل وطن اے اہل قفص تم خاص الخاص ہو عام نہیں, تم سارے گھر کی عزت ہو, تم حاکم ہو محکوم نہیں. یہ لوح قلم تم ہی سے ہے, تم ہی تقدیر بدلتے ہو, تم ہی ہو محمد کی امت, نہ جھکتے ہو نہ ڈرتے ہو. جبر کا موسم کب بدلے گا, ہم بدلیں گے جب بدلے گا. محکوم ہو تو ملے گی شاہی, ایک دن سب کا سب بدلے گا. عمر کٹی ہے سنتے سنتے, اب بدلے گا اب بدلے گا. تم ہی ہو محمد کی امت, نہ جھکتے ہو نہ ڈرتے ہو.